मंशनाबाद में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस अमाम बारगाह हुसैनिया हुसैन कोर्ट से बरामद। जुलूस के रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, पुलिस की भारी नफरी तैनात। मंशनाबाद में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस अमाम बारगाह हुसैनिया हुसैन कोर्ट से बरामद। जुलूस के रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, पुलिस की भारी नफरी तैनात। अहमदपुर सियाल में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस बरामद। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, मातमदारी के साथ साथ जंजीर जनी भी मातमी जुलूस का एक अहम हिस्सा है। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि अहमदपुर सियाल में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस बरामद। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात, मातमदारी के साथ साथ जंजीर जनी भी मातमी जुलूस का एक अहम हिस्सा है। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं अहमदपुर सियाल से तनवीर हुसैन अपनी इस रिपोर्ट में। अहमदपुर सियाल में यौम आशूर के मरकजी मातमी जुलूस में अज़ादार म्यो चौक पहुंचकर सीना कोबी के साथ साथ जंजीर जनी भी करते हैं। यूं तो जंजीरों को खरीदने और धार लगवाने का काम यकम मुहर्रम उल हराम से ही शुरू हो जाता है, लेकिन यौम आशूर से एक रोज़ कबल जंजीरों को खरीदने और उन्हें धार लगवाने का रुझान बढ़ जाता है। मुल्तान से आए हुए कारीगर अपनी कमाल महारत से जंजीरों को धारें लगा रहे हैं और उनकी अच्छी तरह सफाई कर रहे हैं ताकि लोहे का कोई भी जर्रा जख्म को नुकसान न पहुंचा सके। हम मुल्तान से आए हैं स्पेशल इन भाइयों की खिदमत के लिए और इंशाल्लाह ताला काम अच्छा और तसल्ली बख्श, और ये भाई बहुत ताउन हमारे साथ कर रहे हैं। अल्लाह पाक सबकी खैर करे। इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करें अच्छी से अच्छी तार लगाएं और ये अवाम हमें ये न कि आप माड़ा काम कर कर जा रहे हो। अज़ादारों का अकीदा है कि वो जंजीर जनी करके इमाम अली मकाम की लाजवाल कुर्बानी की याद में अपने लहू का नजराना अकीदत के तौर पर पेश करते हैं। मुहर्रम जी इस वजह से संगलियां अस खरीदने हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे इश्क च असां अपना खून बहा के उन्हां दी याद ताज़ा करने हैं जी। ये साडा इश्क है जी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी राह ते अस अपनी कुर्बानी पेश करने हैं जी, और इमाम हुसैन दा लख लख शुक्र है कि असां अपना अकीदतन और साडा इश्क है जेड़ा असां उन्हां दी राह ते असां अपने आप नूं असां शमूलियत करने हैं जी। उनका यकीन है कि उनके जिस्म से बहने वाला खून रहेगा नहीं जाता। आज़ादार जंजीर जनी करके बारगाह हुसैनी में अपने खून का नजराना पेश करते हैं। कैमरामैन शहजाद बट के साथ तनवीर हुसैन, पंजाब न्यूज़, अहमदपुर सियाल। यौम आशूरा के मौका पर विहाड़ी में 56 से जायद छोटे बड़े जुलूस निकाले गए। इस मौका पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए। आपको एक दफा फिर आगाह करते चलें कि यौम आशूरा के मौका पर विहाड़ी में 56 से जायद छोटे बड़े जुलूस निकाले गए। इस मौका पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए। इस हवाले से मजीद जानते हैं रिजवान अनवर की इस रिपोर्ट में। मुझे दुनिया का गम ना हो, लेकिन गमे हुसैन मेरे दिल से कम ना हो। यौम आशूर के मौका पर जिला बार मेलसी, बुरेवाला और विहाड़ी में ताजिया और जुलजना के 56 से जायद छोटे बड़े लाइसेंसी व रवायती जुलूस बरामद हुए जो अपनी अपनी मनाजिल की तरफ गामजन हैं। जुलूसों की फुल प्रूफ सिक्योरिटी के लिए पुलिस और जिले इंतजामिया ने भरपूर इकदाम उठाए हैं। डीपीओ अमीर अब्दुल्ला खान नियाजी का कहना है कि अमनो अमान के क्याम के लिए कोई कसर उठा न रखेंगे। जहाँ तक सिक्योरिटी का ताल्लुक है तो हमने अपनी जितनी भी हमारी इफेक्टिव नफरी है जो कि 1400 से जायद है वो सारी अपने मजालिस और जुलूस पे डिप्लाई की हुई है। उसके अलावा हमने आईजी ऑफिस से 5 रिजर्वें हमारे पास आई हैं पंजाब कांस्टेबलरी की, उनको डिप्लाई किया हुआ है। हमारे पास 3 एलीट की टीमें आई हुई हैं जो हमारे ब्रिगेड लेवल का एक कंटोनमेंट है मेलसी में, तो आर्मी स्टैंड बाई है। यौम आशूर के मरकजी जुलूस इमाम बारगाह सफारत ज़ैनबिया और इमाम बारगाह कसर अबू तालब से बरामद हुए। जुलूस में शामिल मर्दों, खवातीन और बच्चे अज़ादारों ने मातम किया, जंजीर जनी की और सीना कोबी करके नवासाए रसूल हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और शोहदाए करबला को खराज अकीदत पेश किया। जुलूसों की सिक्योरिटी के लिए इंतहाई फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। जुलूस में शामिल रास्तों को कनातें लगाकर बंद कर दिया गया है, जबकि पुलिस एहलकार, रजाकार और लेडी एहलकार जुलूस के आगे और पीछे ड्यूटी दे रहे हैं। रिजवान अनवर, पंजाब टीवी, विहाड़ी। सीबी में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस अमाम बारगाह हुसैनिया से बरामद हुआ। जुलूस में अज़ादारों ने नुहा ख्वानी, सीना कोबी और जंजीर जनी की। आपको एक दफ़ा फिर बताते चलें कि सीबी में यौम आशूरा का मरकजी जुलूस अमाम बारगाह हुसैनिया से बरामद हुआ। जुलूस में अज़ादारों ने नुहा ख्वानी, सीना कोबी और जंजीर जनी की। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं ताहर अब्बास चिश्ती अपनी इस रिपोर्ट में।
کربلا کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے سبی میں بھی یوم عاشورہ کا مرکزی جلوس امام بارگاہ حسینیہ سے افتخار حسین نقوی کی قیادت میں سخت سیکیورٹی میں برآمد ہوا۔ جلوس میں عزاداران بڑی تعداد میں شریک تھے۔ جلوس میں عزاداران کے لیے دودھ پانی کی سبیلیں بھی لگائی گئی تھیں۔ امام حسین کی یاد میں عزاداران جلوس میں نواخوانی سینہ کو بھی زنجیر زنی کرتے رہے۔ تیری مادر کو یہ درد کھا نہ جائے۔ جلوس میں ذاکرین نے واقعہ کربلا پر روشنی ڈالتے ہوئے کہا کہ امام علی مقام کی قربانی حق پر ڈٹ جانے اور باطل کے خلاف جہاد کا سبق دیتی ہے۔ واقعہ کربلا امام حسین اور ان کے جانثاروں کی لازوال قربانیوں کی یاد دلاتا ہے۔ جلوس کے راستوں پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت اقدامات کیے گئے تھے۔ ایف سی، پولیس، لیویز اور بی سی کے 500 سے زائد جوان تعینات کیے گئے تھے۔ جلوس کی جانب آنے والے تمام راستوں کو خاردار تارے لگا کر سیل کیا گیا تھا، جبکہ جلوس میں آنے والوں کی سخت چیکنگ کے بعد جلوس میں داخل ہونے دیا جا رہا تھا۔ جلوس اپنے روایتی راستوں گنپت رائے روڈ، مسجد روڈ، لیاقت بازار اور جناح روڈ سے ہوتا ہوا واپس امام بارگاہ حسینیہ پہنچ کر اختتام پذیر ہو گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد طاہر عباس، پنجاب ٹی وی، سبی۔ چوبارہ میں یوم عاشورہ کے موقع پر روایتی جلوس اور عزاداری کی گئی، سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ چوبارہ میں یوم عاشورہ کے موقع پر روایتی جلوس اور عزاداری کی گئی، سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ مدثر حمید سے۔ جی بالکل، ملک بھر کی طرح تحصیل چوبارہ میں بھی یوم عاشور کا جلوس یہاں سے شروع ہو چکا ہے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں امن کمیٹی کے ممبر سعید احمد صاحب۔ سعید احمد صاحب، کیا بتانا چاہیں گے اس دن کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ آج 10 محرم الحرام، آج مظلوم کربلا، سید شہداء مظلوم کربلا کی اس عظیم قربانی کو صرف پاکستان نہیں پوری دنیا میں ہی آج مولا امام حسین علیہ السلام کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے، ان کی عظیم قربانیوں کی وجہ سے۔ اور پورے ہی ملک میں ہر جگہ عزاداران حسین، محبان حسین اور تمام مکاتب فکر کے لوگ جو ہیں آج کے اس عظیم قربانی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مولا امام حسین علیہ السلام کو پرسہ دے رہے ہیں۔ جی یہ بتائیے گا، یہ جلوس کہاں سے شروع ہوا اور کہاں پہ اختتام پذیر ہوگا؟ جی یہ امام بارگاہ حسینیہ سے شروع ہوا۔ یہ بڑا قدیمی جلوس ہے اور عرصہ دراز سے یہ جلوس ہمیشہ ہی 10 محرم الحرام کو یہاں حسینیہ امام بارگاہ سے یہ تاریخی امام بارگاہ تک جاتا ہے اور پھر وہاں سے اختتام پذیر ہو کے یہ امام بارگاہ پیر مبارک علی شاہ پہ آخر پہ جا کے اختتام پذیر ہو جاتا ہے۔ اور یہ سلسلہ الحمدللہ بڑی دیر سے چل رہا ہے۔ آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مولا کے عزادار جو ہیں مولا کو پرسہ دے رہے ہیں۔ میں انتظامیہ کے حوالے سے بات کروں گا کہ انتظامیہ کا ہمارے ساتھ جو ہے زبردست تعاون ہے اور انہوں نے پورے ہی اس عشرے میں ہمارے ساتھ بڑا کوآپریٹ کیا۔ اور میڈیا کے دوستوں کا شکریہ جو اس مشن میں اپنا حصہ ملا رہے ہیں اور مولا امام حسین علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے وہ بھی ساتھ ہیں۔ جی بالکل، یوم شہادت کے سلسلہ میں تحصیل چوبارہ میں یہ جلوس جاری ہے۔ جی بالکل، جلوس مرکزی امام بارگاہ حسینیہ سے لے کر تاریخی امام بارگاہ سے ہوتا ہوا پیر مبارک علی شاہ امام بارگاہ پر جاتا ہے۔ اس کے بعد ٹبہ کربلا پر جا کر اختتام پذیر ہوتا ہے۔ مزید آپ کو بتاتا چلوں کہ جلوس کے ساتھ ساتھ جگہ جگہ پر سبیلیں اور خیرات کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ کیمرہ مین چودھری محمد طاہر کے ہمراہ مدثر حمید، پنجاب ٹی وی، چوبارہ۔ ننکانہ صاحب میں شہریوں کی کثیر تعداد نے دنیا فانی سے رخصت ہو جانے والوں کی یاد کو تازہ کرنے کے لیے شہر خاموشاں کا رخ کر لیا۔ قبروں کی حفاظت، دیکھ بھال، صفائی ستھرائی، جھاڑو لگانا، مٹی ڈالنا اور لپائی کے ساتھ ساتھ قبروں پر پھول ڈالے جا رہے ہیں۔ آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں کہ ننکانہ صاحب میں شہریوں کی کثیر تعداد نے دنیا فانی سے رخصت ہو جانے والوں کی یاد میں شہر خاموشہ کا رخ کر لیا۔ قبروں کی حفاظت، دیکھ بھال، صفائی ستھرائی، جھاڑو لگانا، مٹی ڈالنا اور لپائی کے ساتھ ساتھ قبروں پر پھول ڈالے جا رہے ہیں۔ اکاڑہ میں محرم الحرام کے موقع پر شہریوں کی بڑی تعداد قبرستانوں کا رخ، اپنے پیاروں کے لیے دعائیں اور قبروں کی لپائی کی۔ آپ کو ایک دفعہ پھر آگاہ کرتے چلیں کہ اکاڑہ میں محرم الحرام کے موقع پر شہریوں کی بڑی تعداد کا قبرستانوں کا رخ، اپنے پیاروں کے لیے دعائیں اور قبروں کی لپائی کی گئی۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں ہمارے نمائندہ آصف کھوکھر۔
بالکل جی، نیا اسلامی سال ہمیشہ سے دکھ و غم کی چادر اوڑے طلوع ہوتا ہے اور فضا سوگوار ہو جاتی ہے۔ محرم کا مہینہ شروع ہوتے ہی جلوس مجالس جہاں ذکر اذکار کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے تو وہیں لوگ اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے شہر خاموشاں کا رخ کرتے ہیں۔ شہر خاموشاں یعنی قبرستان یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ہمارے پیارے جو ہیں وہ ہمیشہ کے لیے ابدی نیند سو رہے ہیں۔ لوگ اپنے پیاروں کی قبروں پر آ کر قبروں کی مرمت، دیکھ بھال، ذکر اذکار کرتے ہیں۔ ذکر اذکار کا مقصد آج بھی یہی ہے، ان کے لیے ان کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسوؤں کا مقصد آج بھی یہی ہے کہ ہم ان کو نہیں بھولے اور ان کی کمی ہمیں روز محسوس ہوتی ہے۔ یہاں شہری میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ کیا کہیں گے بھائی، آپ کس کی قبر پہ آئے ہیں اور کیا کہیں گے آج کے دن کی نسبت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری والدہ محترمہ آج سے 4 ماہ پہلے اس دنیا سے رخصت ہوئی، ہم سے بچھڑ گئی۔ ان کے لیے سال ثواب کے لیے 10 محرم کو ہم آج ان کی قبر پہ تشریف لائیں، ان کی خدمت کے لیے، ان کے لیے سال ثواب کے لیے ہم پڑھ رہے ہیں اور ان کے لیے پھول پتیاں ان کے نشاور کر رہے ہیں۔ اور بہت سے دوسرے بھی جن کی ساری قبریں ہیں وہ بھی اپنے سارے ان کے لیگل ہیئر سارے موجود ہیں، اپنے اپنے قبروں پہ وہ بنا رہے ہیں، پھول پتیاں ڈال رہے ہیں۔ 10 محرم کے یہ حوالے سے یہ قدرتی عمل ہے کہ ہر سال یہ اسی طرح ہی یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ بالکل، جیسے اپنے شہری کی بات سنی تو ہمیشہ محرم الحرام میں جو ہے، ویسے تو دنیا اکثر اوقات لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، لیکن وقت کی مصروفیت اور آج کل کے حالات کے حساب سے محرم الحرام میں زیادہ تر لوگوں کا جو قبرستان میں آنا ہوتا ہے، اسی حوالے سے جیسے یہ بھائی قبرستان آئے ہوئے ہیں، ویسے ہی بہت سارے جو ہیں لوگ جو ہیں اپنے پیاروں کی قبروں پہ آئے ہوئے ہیں۔ قبروں کی مرمت کی جا رہی ہے، دیکھ بھال کی جا رہی ہے، ذکر اذکار کیا جا رہا ہے اور ان کے لیے دعائے مغفرت کی جا رہی ہے۔ جی، حیدرآباد میں یوم عاشوراء کا مرکزی جلوس قدمگاہ مولا علی سے انجمن حیدری کے زیر اہتمام برآمد۔ عزاداروں کی نواح خوانی اور سینہ کوبی، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ حیدرآباد میں یوم عاشوراء کا مرکزی جلوس قدمگاہ مولا علی سے انجمن حیدری کے زیر اہتمام برآمد۔ عزاداروں کی نواح خوانی اور سینہ کوبی، سیکیورٹی کے سخت انتظامات۔ حیدرآباد میں اسسٹنٹ کمشنر لطیف آباد فاطمہ سائمہ احمد نے حسین آباد میں ہزارہ امام بارگاہ اور قدیمی امام بارگاہ قمبر علی شاہ کا دورہ کیا، تمام تر صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر عزاداروں، ضلع انتظامیہ، خصوصی اسسٹنٹ کمشنر فاطمہ سائمہ احمد کی کارکردگی کو سراہا۔ آپ کو ایک دفعہ پھر آگاہ کرتے چلے کہ حیدرآباد میں اسسٹنٹ کمشنر لطیف آباد فاطمہ سائمہ احمد نے حسین آباد میں ہزارہ امام بارگاہ اور قدیمی امام بارگاہ قمبر علی شاہ کا دورہ کیا، تمام تر صورتحال کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر عزاداروں، ضلعی انتظامیہ، خصوصی اسسٹنٹ کمشنر فاطمہ سائمہ احمد کی کارکردگی کو سراہا۔ بڑے صغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ حضرت سلطان باہو کے مزار اقدس پر شہدائے کربلا کی یاد میں تقریبات جاری اختتام پذیر ہو گئی۔ آپ کو ایک دفعہ پھر بتاتے چلیں کہ بڑے صغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ حضرت سلطان باہو کے مزار اقدس پر شہدائے کربلا کی یاد میں تقریبات جو جاری تھی اختتام پذیر ہو گئی۔ اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں تنویر حسین اپنی اس رپورٹ میں۔ بر صغیر پاک و ہند کے عظیم صوفی بزرگ سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ پر شہدائے کربلا کے عرس کی تقریبات اختتامی مراحل میں داخل ہو گئیں۔ اس ضمن میں جماعت الصالحین پاکستان کے مرکزی صدر صاحبزادہ الحاج پیر خالد سلطان باہو نے اپنے والد محترم صاحبزادہ سلطان غلام میرا کے مزار اقدس کو عرق گلاب سے غسل دیا۔ صاحبزادہ سکندر سلطان سمیت عقیدت مندوں کی ایک بہت بڑی تعداد اس موقع پر موجود تھی۔ ان روح پرور گھڑیوں کے دوران ڈیرہ بارادری کی فضا حق باہو بے شک باہو کی فلک جگہ فضاؤں سے گونج اٹھی۔ اجتے ہو گئی باہو باہو کی صداؤں میں صاحبزادہ پیر خالد سلطان نے مزار مبارک پر حاضری دی۔ اس موقع پر ملک کی سلامتی، خوشحالی، استحکام اور سالمیت کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ صاحبزادہ پیر خالد سلطان نے عرس کی تقریبات میں شمولیت کرنے والے تمام عقیدت مندوں کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ کیمرہ مین آصف محمود کے ساتھ تنویر حسین، پنجاب نیوز، احمد پور سیال۔ مرکزی امیر جماعت الصالحین صاحبزادہ پیر خالد سلطان باہو کا کہنا ہے کہ شہادت امام حسین امت کے لیے ایک عظیم درسگاہ ہے۔ آپ کو ایک دفعہ پھر آگاہ کرتے چلیں کہ مرکزی امیر جماعت الصالحین صاحبزادہ پیر خالد سلطان باہو کا کہنا ہے کہ شہادت امام حسین امت کے لیے ایک عظیم درس ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ تنویر حسین، اس وقت صاحبزادہ پیر خالد سلطان باہو کے ساتھ موجود ہیں۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کی نگری میں ڈیرہ بارادری پر، اور میرے ساتھ موجود ہیں جناب صاحبزادہ الحاج پیر خالد سلطان صاحب، جو کہ جماعت الصالحین پاکستان کے مرکزی صدر بھی ہیں۔ یہاں پر حضرت امام حسین علیہ السلام کے عرس کی تقریبات کا سلسلہ ابھی جاری ہے، تو اس سلسلہ میں ابھی
साहबजादा पीर खालिद सुल्तान साहब ने अपने वालिद मोहतरम साहबजादा सुल्तान गुलाम मीरा साहब के मज़ार मुबारक को उर्स भी दिया है। तो आइए इस हवाले से मज़ीद उनसे जानते हैं। जी अपना पीर साहब बताइएगा कि इस उर्स के हवाले से जो जहाँ पर कैफ सरूर की महफिल सजाई जा रही हैं उनका क्या अहवाल है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। ये अल्लाह का फ़ज़ल है कि जब इमाम आली मकाम इमाम हुसैन और शहदाए करबला की मोहब्बत दिल में मौजज़न होती है तो उनकी याद को बड़े सुकून और मोहब्बत के साथ और एहतशाम के साथ मनाने की कोशिश होती है। यहाँ चूँकि 400 साल से इमाम आली मकाम इमाम हुसैन का उर्स जारी है, इस सिलसिले में सुल्तानुल आरिफीन सखी सुल्तान बाहू ने जो निज़ाम शुरू किया है, आज तक तमाम डेरों पर इसी तरह उर्स पाक की तकरीबात होती हैं और दरबार गोहरबार पे भी सिलसिला उर्स जारी रहता है। आज चूँकि 10 मुहर्रमुल हराम है और आज के दिन हम अपने वालिद गिरामी सिराजुल आरिफीन हज़रत सखी सुल्तान गुलाम मीरा साहब रहमतुल्लाह अलैह के दरबार गोहरबार पे अभी गुस्ल दे के आए हैं और कल 9 तारीख़ को दरबार हज़रत सुल्तान बाहू पे गुस्ल की तकरीब हुई थी। और इसी तरह अभी थोड़ी देर के बाद हमने बस्ती समुंदरी में जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे परदादा हुजूर, उनके दरबार गोहरबार पे भी गुस्ल की तकरीब होगी। असल ये है कि जो तकारीब होती हैं वो याद को मनाने के लिए होती हैं और आपकी उसवा हसना और आपकी लाइफ के तमाम उमूर को सामने रख के उन आपकी ज़िंदगी मुक़द्दस को एक मिसाली नमूना बना के लोगों के सामने पेश करने से ये होता है कि आने वाली नस्लों के अंदर अवेयरनेस पैदा होती है। आने वाली नस्लें जो हैं इमाम आली मकाम इमाम हुसैन की याद से अपने दिलों को सुकून देते हैं और फिर उन्हीं के अता करदा रास्ते और उनकी नज़रियात को परवान चढ़ाने का अज़्म रखते हैं। तो ये सिलसिला सुल्तानुल आरिफीन ने जो शुरू किया उसमें जो सबसे बड़ी अहम चीज़ है वो सबील लगाना और दरबार पे लंगर तकसीम करना। 24 घंटे लंगर का सिलसिला जारी व सारी है। और चूँकि इमाम हुसैन के सर मुक़द्दस ने नेज़े के ऊपर कुरान पढ़ा था तो कुरान की तिलावत को हुज़ूर सुल्तानुल आरिफीन ने अहम करार दिया है। हज़ारों लाखों ख़त्म कुरान निकलते हैं, दुरूद पाक का विरद होता है, कलमे पाक का ज़िक्र होता है और साथ साथ ये है कि लोगों में सबील भी तकसीम होती है और फिर हुज़ूर इमाम आली मकाम इमाम हुसैन की उसवा हसना दुनिया के सामने रखी जाती है क्योंकि वो ऐन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसवा के मुताबिक थी और हमारा हक़ बनता है कि हम उनको मशअल राह बनाकर उस पर अमल करें। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जितने भी पीर भाई हैं उनके अंदर बिला तफरीक़ गैर एक मोहब्बत है, एक इश्क का और वजद का आलम होता है और बड़ी मोहब्बत से इन उरास की तकरीबात में सारी रात जाकर ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते हैं। यही समझ में आता है कि हुज़ूर सुल्तानुल आरिफीन ने 400 साल पहले जो नज़रिया छोड़ा था वो रोज़ बरोज़ परवान होता जा रहा है और उसमें इजाफ़ा होता जा रहा है क्योंकि अल्लाह का वली जो है वो अमली नमूना होता है। उनके अमली नमूने से जो लोग उस पर अमल करते हैं गोया कि उस वली की तालीमात आगे बढ़ रही है। और अगर करामात को जान के अपना मतलब सीधा करके लोग चले जाएं तो वो और मामला है। लेकिन सुल्तानुल आरिफीन ने नज़रियात को सबसे अफजलियत दी है कि जो आए पहले मेरे नज़रिए पे अमल करे फिर फैज़ याब हो सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम फजल से 9 दिन साबका बड़े अच्छे गुज़रे हैं और आज ये 10वां दिन आखिरी यौम है और इसमें भी बड़ी बात यह है कि इमाम आली मकाम इमाम हुसैन के इसाले सवाब के लिए हर डेरे पे ख़त्म पाक हुआ है और दुआएं हुई हैं। रात भी सैकड़ों ख़त्म पाक और लाखों दुरूद और कलमे के विरद वो हमारे मिल किए गए थे। वो भी हमने हज़रत इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम